हजरात, आज 18 जिलहज, आज ही का वो मुबारक दिन है कि जब राहे इरफान का सिलसिला दराज करने की खातिर मौलाए कायनात हजरत अली करम अल्लाह वजहुल करीम के सरे मुबारक पर दस्तार की गई, हुजूर सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने विलायत का ताज आपके सरे मुबारक पर रखा और गदीर खुम का वो मैदान था कि जब हज्जतुल विदा के मौके पर आप मदीना लौट रहे थे तो रास्ते में अल्लाह का हुक्म आया और का ऐलान करने के लिए हुक्म आया और आपने वहाँ पर फरमाया मन कुन तो मौला हो बहादा अली उन मौला। आज ही के दिन के सबसे में जितने भी रूए ज़मीन में औलिया उज़ाम हैं, मशायख उज़ाम हैं, पीराने उज़ाम हैं, जितने भी सरासिर हैं, वो सब आज ही के दिन का सदका है। आज ही के दिन के सदक़े में सरकार करीम नवाज, सरकार करीम नवाज हैं, जितने भी गौस कुतुब वली अब्दार जितने भी हैं वो सब गदीर खुम के उस ऐलान का सदका है। अली अली ही जबां पर है बात कुछ भी नहीं, वो मौत यूं तो सलामी आयात कुछ भी नहीं, है शर्त इश्क विलाए अली बग़ैर इसके नमाज रोज़ा व हज व ज़कात कुछ भी नहीं। क्योंकि ये बड़ा मुख्तसर वक्त होता है, ये जश्न मौलाए कायनात जश्न क़दीर मेरे वालिद बुज़ुर्गवार हज़रत ख़िबला जनाब सैयद मोहम्मद हुसैन साहब ने आज से ठीक 48 साल कब्ल रूबरू आस्ताना आलिया हुज़ूर सरकार करीम नवाज में इस प्रोग्राम का आगाज़ किया था और वो तसलसल के साथ में आज तक जारी और सारी है और इंशाअल्लाह ताला ये क़यामत तक इसी तरीके से जारी रहेगा। लिहाजा ये बड़ा मुख्तसर वक्त होता है, इसलिए बिला किसी ताख़ीर के हज़्ब दस्तूर इस नूरानी जश्न का आगाज़ तिलावत कलाम इलाही से होता है। मैं जनाब हाफिज़ रमज़ान मोहम्मद साहब से गुजारिश करूँगा कि माइक पर तशरीफ़ लाएँ और तिलावत कलाम इलाही से इस जश्न का नूरानी जश्न का आगाज़ फरमाएँ। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمنت بالله صدق الله العظيم। तिलावत कलाम इलाही के बाद मैं जनाब सैयद फजले मोइन साहब से गुजारिश करता हूँ कि बारगाह मौलाए कायनात में एक मरतबा पेश। खुदा का घर है काशाना अली का, लिखा है इस पे अफसाना अली का। गदीरे खुम है या रब खैर करना, गदीरे खुम है
خیر کرنا نبی نے پکڑا ہے شان علی کا اٹھایا جب سرے منبر نبی نے اٹھایا جب سرے منبر نبی نے بمثل پھول علی کا بمثل سجایا سر پہ جب تاج ولایت سجایا سر پہ جب تاج ولایت پے تعظیم جھک جا جانا علی کا مبارک باد دینے جو بھی آیا مبارک باد مبارک باد دینے جو بھی آیا ہر ایک تھا جانا پہچانا علی کا نبی نے جب کہا خیمے میں جاؤ نبی نے جب کہا خیمے میں جاؤ عجب انداز سے جانا علی کا عجب انداز سے جانا علی کا زباں کاٹو یا سولی پہ چڑھا دو کرے گا ذکر دیوانا علی کا علی کا کہاں پینی ہے کہاں پینی نہیں ہے کہاں پینی نہیں ہے سمجھتا سب ہے دیوانا علی کا سمجھتا سب ہے شہنشاہ چگھتے ہیں سہنے نجف میں شہنشاہ چگھتے ہیں سہنے نجف میں قبول کر بڑا دان
बड़ा दाना है तू बहलोल दाना बना बैठा दीवाना अली का। ये शेर बतौर खास दादा हजरत की बारगाह में नजर करता हूँ जो इस महफिल के बानी है। उनके विसाल के 16 साल बाद लोगों ने ये मंजर देखा है जब मिट्टी सरकी तो दादा हुए आराम फरमा थे और सो रहे थे। तो जब फरिश्ते आपकी कब्र में दाखिल हुए होंगे तो अल्लाह ने क्या कहा होगा? फरिश्तो सोने दो इसको लहद में, फरिश्तो सोने दो इसको लहद में, ये दीवाना है दीवाना अली का, फरिश्तों सोने दो इसको लहद में। सजदा अदा करता है शुक्राना अली का, खुदा का Yeah.
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تمام مومنین و مومنات کو جشن اعلان ولایت بہت بہت مبارک ہو. حضور سرکار قریب نواز کی بارگاہ میں ہر سال کی طرح بڑے ہی عظیم و شان طریقے سے جشن اعلان ولایت قدیر خم منایا گیا, اور اس جشن کے دوران اللہ کی جانب سے رحمت برسی, بارش ہوئی. اسی بارش کے اندر ایک الگ منظر تھا, الگ کیفیت تھی. تمام لوگ محفل میں اسی بارش میں شریک ہوئے. موسم کا کچھ اثر نہیں اہل جنون پر, سر پر ہے دھوپ سامنے چہرہ علی کا ہے. تمام کو بہت بہت مبارک ہو. اب یہاں پہ خانقاہ پر لنگر کا اہتمام ہے, اور یہ مولا کائنات کی نظر ہے. یہاں پر یہ تمام عاشقین جو بیٹھے ہیں, یہ مولا کائنات کے نام کے لنگر کے لیے بیٹھے ہیں. اپنی اپنی ہوٹلز میں بھی لوگ کھا سکتے ہیں, ریسٹورینٹ میں بھی کھا سکتے ہیں, لیکن یہاں پر جو لنگر ملتا ہے اس کا ایک ایک لقمہ, ایک ایک دانہ ہر مرض کی دوا ہے. جتنے بھی عاشقین یہاں پر بیٹھے ہیں, یہ مولا کے نام کے لنگر لینے کے لیے بیٹھے ہیں. ان میں نہ جانے کون کس شکل میں ہیں, فرشتے دیکھنے آتے ہیں انسانوں کی کیا گنتی. تمہارے در کے یہ منظر معین الدین غدا پرور, نہ جانے کس کی شکل میں کون سے ولی اولیاء ہیں ساتھ میں بیٹھے ہیں, اور یہ مولا کے نام کا لنگر لے رہے ہیں. دسترخوان امام حسن علیہ السلام کے صدقے میں اللہ تعالیٰ سب کے دسترخوان کو بسی رکھے, اور پنج تن پاک کے صدقے میں سب کے گھروں میں برکتیں اور رحمتیں عطا فرمائیں. اور تمام عاشقین جو اس ویڈیو کے ذریعے سے دیکھ رہے ہیں, ان سب کو قریب نواز اپنے قدموں میں طلب فرمائیں, اور اس دسترخوان پہ بیٹھ کے لنگر نوش فرمانے کا شرف عطا کریں. اور ایک خاص پیغام یہ ہے کہ 18 ذی الحج جشن اعلان ولایت عید قدیر, جتنے بھی لوگ, جتنے عاشقین دنیا کے کونے کونے میں جو مناتے ہیں, تو آپ سب کو یہ میسیج دینا چاہتے ہیں کہ اس کا مقصد صرف یہ نہیں ہے کہ صرف 18 تاریخ کو اس جشن کو منائیں, دھوم دھام سے اور سے بھول جائیں. اس جشن کا مقصد یہ ہے کہ جو اعلان قدیر خم میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 125,000 کے مجمع میں مولا کائنات کو بلند کر کے کیا, من کنت مولا فہذا علی مولا, اس پیغام کو زیادہ سے زیادہ آگے پہنچائیں. تو صرف آج ہی کے دن یہ ختم نہ کریں, آگے سے آگے سب کو عید قدیر مبارک ہو بیٹا. یا علی یا علی یا علی یا علی